بسم الله الرحمن الرحيم نماز کیوں نہیں جے پڑھ دے مالک دے در تے کیوں نہیں جے کھڑے ہوندے اللہ اکبر اللہ توجہ کرنا حضرات تسی وقار نماز نماز نہ چھوڑو نماز نہ چھوڑو فیصلہ بادیو تانو اللہ دا واسطے نماز نہ چھوڑو وہابیو نماز دی پابندی کرو بریلویو تسی بھی نماز دی پابندی کرو دیوبندیو تسی بھی نماز دی پابندی کرو رہ گئے ساڈے اختلافات قرآن ساڈے اختلافات دا حل رہ گئے ساڈے اختلافات بخاری ساڈے اختلاف دا حل ہے مسلم ساڈے اختلاف دا حل ہے نماز کنج دا مسئلہ ہے جدے بڑے بڑے مسئلے ایسے نے جنہاں وچ اللہ نے چھوٹ دے دتی ہے لیکن نماز وچ اللہ نے چھوٹ کوئی نہیں دتی قرآن دے کسے ورکے تے نہیں لکھیا کہ نماز دی چھٹی ہو سکدی ہے اللہ کو اکبر اللہ میں قربان جاواں ہاں او الگ بات ہے جناب مخصوص ایام والی عورتاں دے تلکا ہر شخص تے نماز فرض ہے ہاں ہاں نماز دے معاملے چ لچک ضرور ہے ترمیم ضرور ہے کیویں ترمیم ذرا توجہ رکھنا یا اللہ میں بیمار ہاں اللہ فرما دینے کوئی گل نہیں تو بے کے نماز پڑھ لے اللہ میں ہور بیمار ہاں پر میں کوئی گل نہیں میرا بندہ تو لمبا پے کے نماز پڑھ لے اللہ میں ہور بیمار ہاں پر میں لمبا پے جاتے ات دے اشارے نال پڑھ لے مولا کریمہ اللہ سردیاں دا موسم ہے پر میں میرے بندے جراباں پہنیاں نے پانی ٹھنڈا ہے کتے میرے بندے نو ٹھنڈ نہ لگ جاوے اتے مسا کر لے کتے میرے بندے نو سردی نہ لگ جاوے سر تو پگڑی نہ اتار میرا بندہ پگڑی تے مسا کر لے ٹوپی تے مسا کر لے میرا بندہ اللہ کو اکبر اللہ میں قربان جاواں اللہ میں سفر تے نکلدا پیاواں دیر ہو جائے گی پر میں کوئی گل نہیں زور چھڈ دیتی اثر دے وقت رڑا کے دوویں کٹھیاں کر لے یا اللہ میں مغرب پڑھن واسطے آ کے آواں بارش بڑی دے ممکن ہے شادی پنوا تے نہ آیا جاوے پر میں کوئی گل نہیں میرا بندہ تو مغرب نال شادی پڑ چھڈے اللہ کو اکبر اللہ اللہ میں مسافر ہاں میں تھکیا بڑایا واں پر میں میرے بندے کوئی گل نہیں میں تینوں دو داکھیا تو دو پڑھ لے چار نہ پر تینوں معافی دے دتی ہے اللہ میں عورت ذات ہاں میں کی کراں میرا بچہ روندا پیا ہے پر میں میری بندی کوئی گل نہیں چک کے بچہ نماز پڑھ لے اللہ میرا بچہ ہے پیشاب میرے اوتے کر دے گا دودھ پیندا بچہ ہے اللہ مینوں بار بار کپڑے نہیں بدلے جاندے فرمایا بایو رشو من بول الغلام میری بندی کپڑے تے چھٹے مار کے نماز پڑھ لے اللہ کو اکبر اللہ پانی کوئی نہیں پر میں میرے بندے تیمم کر کے نماز پڑھ لے اللہ میرے تے غسل واجب ہے پانی کوئی نہیں پر میں میرے بندے تیمم کر لے میں تیرا وضو بھی من لواں گا تیرا غسل بھی من دواں گا اللہ میں میدان جہاد اندر آؤں پر میں رکھتا چار نے میرے بندے تو تین پڑھ لے یا اللہ دشمن دا خطرہ ہے پر میں رکھتا چار نے تو دو پڑھ لے یا اللہ دشمن میرے قریب آ گیا ہے پر میں رکھتا چار نے تو ایک پڑھ لے یا اللہ تلوارہ لے کے کھلو گیا دشمن فرمایا میرے بندے دیکھ دیا ٹین دیا ایک سجدہ تو کر چھڑ پوری نماز دا ثواب میں دے چھڑاں گا ہائے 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 کنیاں لچکاں کنیاں ترمیماں میں جتے ماں میں نہیں کرتی جمیں رب کر رہے ہیں نہ میرا بندہ جرابہ نہ اتار کتے میرے بندے نو ٹھانڈ لگ سبحان کتے میرے بندے نو سردی نہ لگ جائے رب کی کر رہے ہیں مالک کیویں کیویں تینوں اپنے در تے بلا رہے ہیں تو کیوں نہیں آندا اللہ دے در تے آئیے نماز پڑھیے نماز نہ چھوڑیے خدا را نماز نہ چھوڑیے نماز تو بغیر گزارا چارہ نہیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ